علم الإنسان ما لم يعلم العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فعن ابن مسعود رضي الله عنه قال كنا إذا كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة قلنا السلام على الله من عباده السلام على فلان وفلان فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقولوا السلام على الله فإن الله هو السلام کتاب التوحید کا جو باب آج ہمارے سامنے ہے اس کا عنوان ہے لا يقال السلام على الله یعنی السلام على الله نہیں کہا جائے گا. اس باب کو یہاں لانے کی حکمت کیا ہے؟ تو ایک بات تو یہ ہے کہ یہ جو الفاظ ہیں ان کا استعمال یہ کمال توحید کے منافی ہے, اس لیے کہ اس سے اللہ تعالیٰ کی ذات کے سلسلے میں نقص کی بات سامنے آتی ہے. اور دوسری بات یہ کہ اس سے پہلے ایک باب آیا ہے جو اللہ تعالیٰ کے اسماء سے متعلق تھا, تو اس سے بھی اس باب کا تعلق اس طور پر ہو جا رہا ہے کہ السلام یہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام ہے. شیخ الاسلام نے اس باب میں ایک حدیث نقل کی ہے, ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں, فرماتے کہ کنا اذا کنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الصلاۃ, جب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز میں ہوتے تھے. نماز میں ہوتے تھے, نماز کی کس حالت کا ذکر ہے یہ؟ تو دوسری روایتوں میں یہ بات موجود ہے کہ جب ہم تشہد میں ہوتے تھے, تشہد میں, تو جب تشہد کی حالت میں ہوتے تھے تو کیا کہتے تھے؟ کہ السلام علی اللہ من عبادی, اللہ پر سلام ہو اس کے بندوں کی طرف سے, یہ کہتے تھے. بعض روایتوں میں جو مسند احمد وغیرہ میں ہے ان سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ جو الفاظ ہیں نا وہ اپنی طرف سے اجتہاد کے طور پر کہتے تھے. اللہ تعالیٰ نے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی قادے کی حالت میں پڑھنے کے لیے ان کو کچھ سکھلایا نہیں تھا, کسی مصلحت کی بنیاد پر ہو بات یہ, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتلایا, لیکن انہوں نے اپنے طور پر یہ سمجھا کہ اب رخصتی کا وقت ہے تو کچھ اچھے الفاظ کہہ لیں گے, تو اجتہاد کرتے ہوئے یہ الفاظ کہتے تھے. کیا ہے؟ السلام علی اللہ, اللہ پر سلامتی ہو, اور السلام علی فلان و فلان, اور فلاں اور فلاں پر سلامتی ہو. تو یہ صحیحن کی روایت ہے, اس میں فلان فلان کا لفظ آیا, لیکن دوسری روایتوں میں کہ فلاں اور فلاں کی جگہ کون, تو السلام علی جبریل, السلام علی میکائل, تو جبریل اور میکائل پر سلامتی ہو, یہ کہتے تھے. کہتے کہ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تقولوا السلام علی اللہ,
السلام علی اللہ نہ کہا کرو، فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ السَّلَام، کیونکہ اللہ ہی سلام ہے. تو تشہد کی حالت میں انہوں نے یہ الفاظ کہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا، تو سلام پھیرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سمجھایا کہ یہ الفاظ تم کہہ رہے تھے تو میں نہیں کہنا چاہیے، اور پھر یہ بتلایا کہ کیا کہنا ہے. تو کیا سکھلایا؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات، جانتے آپ تشہد. تو یہ کلمات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی علیہ اجمعین کو سکھلایا. اب سوال یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے السلام علی اللہ کہنے سے کیوں منع کیا؟ تو ایک بات تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہے یہاں کہ اللہ سلامتی ہے، سلام ہے خود، تو سلام پر سلام کا مطلب کیا ہوگا؟ اللہ پر اللہ، اس طرح کی بات ہو جائے گی، ہے نا؟ تو یہ تو بے فائدہ بات ہو جائے گی. تو اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع فرما دیا. دوسری بات اس سلسلے میں یہ ہے کہ السلام علی اللہ کا مطلب کیا ہے؟ تو اللہ پر سلامتی ہو. سلامتی ہونے کا مطلب کیا ہے؟ آفات، عیب وغیرہ، کوئی چیز لاحق ہونے والی ہے، اس سے بچنے کی دعا کر رہے ہیں. تو اگر ہم السلام علی اللہ کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہم پیدا ہو سکتا ہے، خیال کہ اللہ تعالیٰ کو بھی اس طرح کی کوئی چیز لاحق ہو سکتی ہے کیا؟ تو ظاہر سی بات ہے کہ لاحق ہو نہیں سکتی، اور جب لاحق ہو نہیں سکتی ہے تو پھر نہیں کہیں گے، تاکہ اس قسم کا وہم گمان نہیں پیدا ہو. تیسری بات اس سلسلے میں یہ ہے کہ السلام علی اللہ کیا دعا ہے؟ دعا کس کے لیے کرتے ہیں؟ تو جس کو ضرورت ہوتی ہے، ضرورت. تو ہم اگر کہیں السلام علی اللہ تو گویا کہ اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ محتاج ہے، محتاج. اور احتیاج کیا ہے؟ ضرورت کیا ہے؟ تو ضرورت یہ ہے کہ کوئی نفع پہنچے، جس کی امید آدمی کو، جس کو کسی ضرورت ہو. اور محتاجگی یہ ہے کہ کوئی نقصان پہنچنے والا ہے، وہ نقصان کیا ہو جائے؟ دور ہو جائے. تو اللہ کیا محتاج ہے؟ اللہ محتاج نہیں ہے. اللہ کو نہ نفع پہنچنے کی ضرورت ہے، پہنچانے کی، اور نہ ہی اس کو اس بات کا ڈر ہے کہ اس کو کسی قسم کا کوئی نقصان پہنچے. دعا کرنے سے یہ وہم پیدا ہوتا کہ گویا کہ اللہ کو بھی نفع کی ضرورت ہے اور اللہ کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے. تو یہ وہم ہو سکتا تھا، یہ گمان. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا. تو یہ ممانعت کی بات ہو گئی. اب اللہ تعالی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سلام ہے. اللہ کیا ہے؟ سلام. تو اس سے بات یہ بات معلوم ہے کہ یہ السلام کیا ہے؟ اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے. اور ہم سب کو یاد ہونی چاہیے یہ بات کہ قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ کی یہ نام آیا ہے. کثرت سے سنتے ہیں اس لیے کہہ رہا ہوں. کہاں ہے؟ سورة الحشر میں ہے نا، السلام المؤمن المهيمن ہے. تو قرآن میں بھی آیا یہ نام. تو یہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام ہے. اب اللہ السلام ہے، تو اللہ تعالیٰ کے السلام ہونے کا مطلب کیا ہے؟ تو السلام ہونے کا مطلب ایک تو یہ ہے کہ وہ ہر قسم کے عیب سے کیا ہے؟ پاک ہے. نقص لگانے والی کوئی چیز ہے، عیب لگانے والی کوئی چیز ہے، اس سے اللہ تعالیٰ کی ذات کیا ہے؟ محفوظ ہے. دوسرا مطلب یہ ہے اس میں شامل کہ کمال کو بھی اگر کوئی چیز ٹھیس پہنچانے والی ہے نا، تو اس سے بھی اللہ تعالیٰ پاک ہے. تو ذات سے متعلق، صفات سے متعلق اور افعال سے متعلق، نقص کو لازم کرنے والی کوئی چیز ہو یا کمال میں کمی کرنے والی کوئی چیز ہو، ساری چیزوں سے اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ پاک ہے. ٹھیک ہے. اور السلام، اللہ سلام ہے، اس کا یہ مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلامتی بھی ہے. تو سلام
قول من رب الرحیم، ہے نا قرآن مجید میں اہل جنت کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلامتی کا یہ پیغام ملے گا. اور اس دنیا میں بھی سلامتی کی بات ہوتی ہے بندوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. تو اللہ تعالیٰ ذات اور صفات ہر اعتبار سے کیا سلامتی، اور دوسروں کے لیے سلامتی کا ذریعہ بھی ہے، وہ سلامتی دیتا بھی ہے اور سلام کرتا بھی ہے، ہے نا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا کہ یہ مت کہو، کیا کہنا چاہیے پھر؟ التحیات للہ والصلاوات. تو یہ تحیہ بڑا جامع لفظ اپنی جگہ پر ہے، لیکن اس کو ال کے ساتھ لایا، پھر التحیات جمع کے ساتھ. تو ثنا اور تعریف کی قبیل کی جتنی چیزیں ہو سکتی ہیں نا، وہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دعا پڑھو، اور پھر کہا کہ یہ جو کہتے ہو نا السلام علی جبریل علی میکائل، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس پر نکیر نہیں کی، یعنی یہ نہیں کہا کہ غلط کہہ رہے ہو، لیکن آپ نے کیا سکھلایا اس کی جگہ پر؟ تو پہلے کہا کہ السلام علیکا، السلام علیکا ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. تو پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سلامتی کی دعا کی گئی، کیوں ہے سلامتی آپ کے لیے، کیوں ہے اس کے مستحق آپ؟ تو ہم یہ جو سلامتی کی دعا کر رہے ہیں وہ تو آپ ہی کے ذریعے سے ملا ہے نا. اور نیکیاں اگر ہیں کہیں بھی کسی بھی شکل میں، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے ہم تک پہنچی ہے. تو آپ سب سے پہلے اس بات کے حقدار ہیں کہ آپ کے لیے سلامتی کی دعا کی جائے، اور پھر خاص کے بعد عام. خاص کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سلامتی کی دعا. عام کیا ہے؟ تو السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، ہم پر بھی سلامتی ہو اور اللہ کے نیک بندوں پر بھی سلامتی ہو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فَإِنَّكُمْ إِذَا قُلْتُمْ ذَلِكَ أَصَبْتُمْ كُلَّ عَبْدٍ صَالِحٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. یہ الفاظ تم نے کہہ لیے نا، تو یہ الفاظ آسمان کے صالح ہوں یا زمین کے صالح، سارے صالحین کو الفاظ شامل ہو جائیں گے، یعنی سب کے لیے دعا کر دی. ابھی کیا ہے، کچھ مخصوص فرشتوں کے لیے دعا کر رہے ہو نا، جبریل کے لیے، میکائل کے لیے، یہ الفاظ کہہ دو گے نا تو سارے کے لیے، آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت تک جتنے صالحین ہوں گے، سب زمین والے صالح بھی اور آسمان والے صالح بھی، سب کے لیے یہ دعا ہو جائے گی. تو اس طرح سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جامع الفاظ سکھا دیے. اور کہتے ہیں کہ ہم تو پڑھتے ہیں نا تو نماز میں، تو اس معنی کو ذرا ذہن میں لانا بھی چاہیے، صرف الفاظ پڑھ لینا نہیں چاہیے کہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. ہم جب کہہ رہے ہیں نا تو اللہ کے جتنے نیک بندے ہیں نا سب کے لیے ہم دعا کر رہے ہیں، یہ ذہن میں ہمارے آنا چاہیے، اور صدق دل سے دعا ہونی چاہیے، ہوتی ہے. تو ہم سمجھ سکتے ہیں کتنے لوگ دعا کرتے ہوں گے، کتنے لوگ دعا کرتے ہوں گے نا، کروڑوں کی تعداد میں. تو کروڑوں لوگوں کی دعا ہم کو ملتی ہے اگر ہم صالح میں سے ہیں، تو کیا کرنا چاہیے پھر؟ کوشش کرنی چاہیے، ہے نا، کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارا شمار بھی صالح لوگوں میں سے ہو. تو ہمارا شمار صالح لوگوں میں سے ہو، اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ تو صالحین کی جو صفات ہیں نا، اوصاف، وہ اوصاف ہمارے اندر پیدا ہو، اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اب اس حدیث سے کچھ فوائد ہیں جو آپ کے سامنے رکھے جائیں گے، پھر بات ختم ہوگی. پہلی بات اس سلسلے میں یہ ہے کہ اس حدیث سے یہ پیغام ہم کو ملتا ہے کہ اللہ کے لیے الفاظ استعمال کرنے کے سلسلے میں ہم کو تعظیم، ادب وغیرہ سب ملحوظ رکھنا چاہیے، اس کا خیال رکھنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں، اللہ کے لیے مناسب نہیں اس طرح کہنا، تو پتا چلا کہ یہ کہنا اگر مناسب نہیں ہے، اس میں یہ باتیں پیش آ جائیں، ان باتوں کا وہم پیدا ہو رہا ہے، تو دوسرے تمام ایسے الفاظ، جملے جو اللہ تعالیٰ کی شان میں بے ادبی کا باعث بنتے ہو، کسی بھی طور پر اللہ تعالیٰ کے لیے گستاخی کا سبب بنتے ہو، ہم کو استعمال نہیں کرنا ہے. اب یہاں اللہ کے لیے ادب کا خیال رکھنا ہے، اس کے لیے ایک مثال دی ہے، اور یہ زبردست مثال ہے. کیا ہے؟ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، کہا کہ
ابھی سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ آئیں گی، آئیں گی کیا لے کر؟ تو سالن ان کے ہاتھ میں ہوگا، سالن یا پانی ہوگا۔ تو جب آپ کے پاس سیدہ خدیجہ آ جائے نا، فقرأها فأبلغها یا فقرأ علیہا السلام من ربها ومنی، کیا کہا؟ تو جب آ جائیں تو رب کی طرف سے بھی اور میری طرف سے بھی ان کو سلام پہنچائیے۔ کیا بات، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کون کہہ رہا ہے؟ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، کہ جب آ جائیں تو رب کی طرف سے بھی سلام اور میری طرف سے بھی سلام پہنچائیے۔ تو سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا حاضر ہوئی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا کہ سلام کہہ رہے ہیں، سلام۔ تو اب یہ دیکھیے کہ ادب کس طرح ملحوظ رکھا گیا ہے، یہ اصل سمجھنے کا یہاں کیا۔ تو ایک روایت میں کہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ ہو السلام، ہو السلام، کون؟ اللہ، اللہ نے سلام کہا نا، تو اب اللہ کو کیا کہنا ہے سلام، وہ تو خود سلام ہے۔ اور پھر کیا کہا؟ وعلی جبریل السلام۔ تو اللہ کے لیے سلام نہیں، لیکن جبرائیل کیا ہے؟ سلام کے لائق ہے، سلامتی کی دعا ان کے حق میں کی جائے گی، اس لیے ان پر سلام۔ ادب ملحوظ رکھا، فرق ملحوظ رکھا۔ اور ایک روایت میں کہ انہوں نے کہا اللہ السلام ومنہ السلام وعلی جبریل السلام، اللہ سلام ہے، سلامتی اس کی طرف سے ہے، جبرائیل پر سلامتی ہو۔ تو یہ فرق ملحوظ رکھا سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، یہ ادب ملحوظ رکھنا چاہیے۔ جس کا جو مقام ہے وہی دینا ہے، وہی دینا ہے۔ بڑی کوتاہیاں ہوتی ہیں اس سلسلے میں، ہے نا، کن کو کن کو کن سے ملایا جاتا ہے، بندے اور رب کے درمیان برابری کر دی جاتی ہے، اور گستاخی کی کتنی بڑی بڑی حرکتیں ہوتی ہیں ہم سب جانتے ہیں، ہے نا۔ مسجدوں میں جاتے ہیں، اللہ ایک طرف اور دوسری طرف، دوسری طرف کو کیا؟ محمد۔ تو اس طرح لکھ دیتے گویا کہ، گویا کہ، اور ہمارے بہت سارے بھائی ہیں کہ جن کا معاملہ بھی ویسے ہی ہے، گویا کہ والا ہے، کہ جیسے رب سے مانگنا ہے ویسے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگتے، اور ایسا ہی سمجھتے کہ گویا کہ دینے کے سلسلے میں، لینے کے سلسلے میں برابر ہی کا معاملہ ہے، کچھ فرق نہیں ہے، ان سے مانگو یا ان سے مانگو، اللہ سے مانگو یا رسول اللہ سے مانگو، ایک ہی ہے، دونوں کی پوزیشن کیا ہے؟ ایک ہی ہے۔ تو اس طرح لکھ کے رکھتے، یہ گستاخی ہے اگر صرف نام کی حد تک ہے تو۔ اگر یہ پیغام ہو، تھوڑی دیر کے لیے حسین دن کی بنیاد پر بات کر رہے ہیں، اگر یہ پیغام مقصود ہو کہ اللہ مطلب لا الہ الا اللہ، تھوڑی دیر کے لیے اگر مانے تو، اور محمد کا مطلب یاد دیانی محمد رسول اللہ، تو چلو ٹھیک ہے، چلے گا۔ لیکن شیطان تو اپنا کام کرتا ہے نا۔ تو آج ممکن ہے کہ ہمارے ذہن میں یہ بات ہو کہ ہم یہ سنتے ہیں، سناتے ہیں، لیکن آگے چل کے دو بنا دے گا۔ تو اس لیے اس طرح کی حرکتیں نہیں ہونی چاہیے۔ جس کا جو مقام ہے وہ مقام دینا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے سلسلے میں خصوصی طور پر حساسیت کا ثبوت دینا چاہیے، کلمات کے استعمال کرنے کے سلسلے میں، الفاظ کے استعمال کرنے کے سلسلے میں، کوئی بات کہنے کے سلسلے میں سوچنا، بہت سوچنا۔ اس لیے جو واقعی طور پر توحید پسند شعرا گزرے ہیں نا، تو نعت وغیرہ لکھنے کے سلسلے میں انہوں نے بڑا احتیاط برتا ہے، اور کہا کہ یہ خطرے کا میدان ہے، یہ خطرے کا میدان ہے، ذرا سا بھی اگر پھسلن ہو گئی نا تو سارا کیا کرایہ کیا ہو جائے گا، پانی میں مل جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ تو اللہ کے لیے اس کے شایان شان الفاظ استعمال کریں گے، اور کسی کے لیے وہ الفاظ استعمال نہ کریں جو اللہ کے لیے استعمال ہونے ہیں، اور اللہ کے لیے ایسے الفاظ استعمال نہیں کریں گے کہ جس سے شان اقدس میں گستاخی یا بے ادبی کی کوئی بات سامنے آئے۔ ایک فائدہ یہ۔ دوسرا فائدہ یہ ہے اس حدیث کی بنیاد پر، اور بہت سارے ساری احادیث آیات ہوں گی ہمارے اس سلسلے میں، کہ اگر خلاف شریعت
कोई बात सामने आती है तो उस पर नकीर करनी चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना कि क्या कह रहे अस्सलामु अलैल्लाह, तो सलाम फेरने के बाद ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, तुम ऐसा ऐसा कह रहे थे ना, ऐसा नहीं कहना, कैसा कहना, इस तरह कहना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तंबीह की। ये क्या है, ये जिम्मेदारी है, ईमानी जिम्मेदारी, ईमान का तकादा है ये। अल्लाह ताला ने कहा वल्मुमिनून वल्मुमिनातु बादुहुम औलिया उबाद, मोमिन मर्द और मोमिन औरतें आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं। दोस्ती किस तरह निभाते हैं, दोस्ती क्या है, ठीक गलती कर रहे हैं लेकिन पीठ थपथपा रहा, कोई बात नहीं, या ये समझ रहे कि बोलेंगे तो दोस्ती खराब हो जाएगी, दोस्ती खराब कर रहे हैं असल और दोस्ती के खिलाफ जा रहे हैं। अगर गलती देख रहे दोस्त की और दोस्त की गलती पर उसकी इसलाह नहीं कर रहे, वो हकीकी दोस्ती नहीं हो, वो बदमाशी वाली दोस्ती है ना, और मफाद परस्ती और गरज मंदी पर मबनी दोस्ती है। गलती हकीकी दोस्ती क्या है, हकीकी दोस्ती यह है कि अमरू नबिल मारूफी वह ना होना अनिल मुनकर, मोमिन आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं, क्या करते हैं वो, इस दोस्ती का तकादा यह है कि भलाई का हुक्म दे और बुराई से रोके। तो ये तीसरा फायदा। और चौथा एक फायदा है कि हुस्नुल कस्दी ला यमनउल इनकार, उसूल के तौर पर इसको याद रख लेना कि किसी की नेक नीयती इनकार करने से रुकावट नहीं बन सकती। अच्छी नीयत से कर रहे होंगे तो अच्छी नीयत से कर रहे होंगे, ठीक है, वो उनके दरमियान का और रब के दरमियान का मामला, रब नियतों को जानने वाला है और नियतों को जानने की बुनियाद पर वो मामला करने वाला है, ये बंदे और रब के दरमियान का मामला है, ठीक है। सजा देने की बात आएगी तो चलो ठीक है, वहां थोड़ा हुस्ने ज़न की बुनियाद पर बात करेंगे शायद, लेकिन बुराई तो बुराई है, किसी बुराई को किसी की नेक नियति सही नहीं कर सकती है, बुराई बुराई, नेक नियति की बुनियाद पर कोई बुराई अच्छी नहीं हो सकती है। तो हुस्नुन कस्दी, अच्छी नियत ला यमनउल इनकार, इनकार से रुकावट नहीं बने, ये सोचकर छोड़ देंगे कि नहीं अच्छी नियत से कर रहे होंगे, तो नियत अच्छी हो कर रहे होंगे लेकिन अमल क्या है, अच्छा है या नहीं है, अगर अच्छा अमल नहीं है तो कितनी भी अच्छी नियत होगी क्या करना है, रोकना है। इब्न मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हें रोका था ना, अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वालों को, उन्होंने क्या कहा, वल्लाहि या अबा अब्दुर्रहमान या अबा अब्दुर्रहमान मा अरदना इल्लल खैर, कसम है अल्लाह की अबू अब्दुर्रहमान हमारा इरादा खैर का ही है, हमारा कुछ शर का इरादा नहीं है। कहा कि कम भी मुरीद खैर युसीबा, बहुत सारे खैर के चाहने वाले हैं लोग खैर को पाते नहीं है, तो सिर्फ चाहने से नहीं होता है, खैर का काम करना पड़ता है, खैर का काम। हम ये सोच सकते हैं किसी तौर पर भी कि सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहि मजमईन की नीयत कुछ गलत रही होगी अस्सलामु अलैल्लाह कहने में, हो सकता है, और उनको ये पता हो कि ये अल्फाज अच्छे नहीं है फिर भी कहेंगे वो, है ना, दोनों बातें नहीं हो सकती। तो नीयत अच्छी थी, पता भी नहीं था, उसके बावजूद क्या किया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, टोका। तो हमको क्या सीखना चाहिए, क्या सुख सीखना है, तो थोड़ी जुरत पैदा करनी है, जुरत। अब ये कि कभी कभी जुरत नहीं होती है बाज हालात की वजह से, लेकिन जज्बा तो कम से कम सीने में रहे ना कि बुराई का कोई मौका है हुक्म देने का तो हम देंगे, और बुराई से रोकने का मौका है तो रोकेंगे। बहुत सारे मामला आते हैं यहाँ मस्जिद में पेश आते हैं ना, हमारे बाजों में किसी ने नमाज पढ़ी है, नमाज पढ़ने में गलतियां की है उसने, हम ले जिसका मसला है वो समझे, इसका मसला वो कह रहा हूं तो वो सुनने के लिए भी तैयार है ना, वो सुनना भी सुन्नत है, सुनना भी क्या है, सुन्नत है ना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनना पड़ा कि ना, मजनून है दीवाना है वो, क्यों सुनना पड़ रहा, टोकते नहीं थे रोकते नहीं थे तो फिर सुनना क्यों पड़ता था, तो इस हित लिए छोड़ देंगे तो फिर तो और मसला है कि नहीं, सुनना ठीक है, और सवाब में क्या करेंगे, तो टोकने का सवाब मिल गया फिर सुनने का भी सवाब मिलेगा इंशाल्लाह, है कि नहीं, तो इसको ये सब पीछे नहीं हटे, रोकेंगे। और मैं आगे ये कहना चाह रहा था, कभी ये बात लोग होते कि वो समझते कि मेरे जैसा आदमी है ना, हमको
छोटा आदमी नौजवान है, बुजुर्ग है, नौजवान हो के बुजुर्ग को मेरी उम्र गुजर गई है, बेटा होके समझाता है, इस तरह के मसाइल रहते हैं बहुत सारे। तो उस मौके पर हिकमत अपनाना, कुछ ऐसा पूछ लेंगे सवाल। अब जैसे आज मिसाल के तौर पर आज हमने गलती एक देख ली, अब मजलिस लगी हुई है ना, हम ये चाह रहे कि फला की इसलाह होनी चाहिए, क्या करेंगे हम? मसला पूछ लेंगे, आलिम से पूछ लेंगे। तो अब बात आप समझाने आएगी, बात नहीं आएगी ना, समझदार आदमी होगा तो समझ के चला जाएगा, और जिसको नहीं समझ रहा है तो अल्लाह उसके दरमियान का मामला है। लेकिन हमारी तरफ से कोशिश इसलाह की होनी चाहिए, ठीक है। और एक बात बड़ा है, उसूली बात ये है कि जब हम किसी को किसी बुराई से रोकते हैं ना, तो उस बुराई का मुतबादिल खैर की शक्ल में हमारे सामने हो, अगर मुमकिन है तो वो मुतबादिल रखना चाहिए। समझ रहे बात? अल्टरनेट। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोका कि ये नहीं कहना। अब सवाल ने कहना क्या, फिर कुछ कहना है या नहीं कहना है, हर जगह सवाल रहता है ये। तो मुतबादिल भी फराम करना चाहिए, इसकी भी कोशिश होनी चाहिए इस्तात के दायरे में। अब हर जगह मुमकिन नहीं है, हर वक्त मुमकिन नहीं है, लेकिन कोशिश होनी चाहिए कि हम फुला को फुलाए बुराई से रोक रहे ना, तो उसकी जगह किसी खैर की तरफ ऐसी रहनुमाई करेंगे कि जिसकी वजह से वो मसरूफ हो, कुछ करे। तो सिर्फ शर से रोक देंगे, रोक के बैठा देंगे, कुछ नहीं करना, हिलना नहीं है। तो इंसान तो हिलने के लिए पैदा हुआ, समझ रहे ना, तो कुछ ना कुछ काम देना उसको। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, काम दिया है। और पांचवी बात यह है कि अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, या अस्सलामु अला नबी अलैका अय्युहन नबी, ये कहते दुआ करते आपस में हम। तो इसका क्या मतलब होता है, इसका क्या मतलब है? तो एक बात यह कही कि अस्सलामु अलैना, अस्सलाम कौन है? अल्लाह है। तो हम कह रहे हैं अस्सलामु अलैकुम, यानी अल्लाह की तरफ से रहमत और बरकत हो, अल्लाह आपके साथ हो, यानी उसकी बरकतें हो, तबर्रुक के तौर पर अल्लाह की ज़ात आपके साथ हो। तो ये एक मतलब। दूसरा मतलब ये है कि दुआ है ये कि अल्लाह ताला आपको सलामती की में रखे। और तीसरी बात इस सिलसिले में ये कि ये एक मुसलमान की तरफ से सामने वाले मुसलमान के लिए खबर है। किस बात की? डरिए मत, डरिए मत, मैं मेरी तरफ से इत्मीनान रखिए, मतलब मेरे दिल में किसी किस्म की कोई खोट आपके लिए नहीं है, मैं आपको किसी तरह का नुकसान पहुंचाने वाला नहीं हूं, ये पैगाम मेरी तरफ से है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा है, आए थे ना फरिश्ते, तो का सलाम सलाम का सलामा। तो इसकी तफसीर में उलमा ने लिखा कि उस सलाम कहने का मतलब यह था कि आप घबराए नहीं, परेशान नहीं हो, सही जगह, कोई गलत जगह नहीं है, आपका सही इस्तकबाल होगा। तो फरिश्तों ने भी क्या कहा, आपको भी परेशान नहीं होना है, हम भी कुछ गलत इरादे और नीयत, गलत नीयत लेकर नहीं आए। अब आखिरी बात कह के बात खत्म करनी है कि एक मसला है कि एक आदमी मसाइले नमाज से वाकिफ नहीं, ठीक है, मसाइले नमाज से वाकिफ नहीं, उसको पता नहीं है कि नमाज में बात कर लेने से नमाज क्या होती है, बातिल हो जाती है, जाहिल है इस मसले में, उसने बात कर ली। तो अब जाहिल शख्स की तरफ से अगर ऐसी हरकत होती है तो उसकी नमाज बातिल होगी या नहीं होगी, ये मसला है उलमा के यहाँ कि जहल उज्र है या नहीं है। तो इस रिवायत से ये बात भी मालूम होती है कि जाहिल की तरफ से अगर कलाम हो जाए ऐसी जो नमाज को बातिल करने वाला है, तो जहल की बुनियाद पर वो मादूर है। अब ये बात क्यों कही जा रही है? तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाया, बताया, मना किया, लेकिन ये नहीं कहा कि नमाज दोहरा लो। तो जहल का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, एतबार किया है। खुलासा क्या है कि अस्सलामु अलल्लाह नहीं कहना है, ये तौहीद के मुनाफी है। और दूसरे फवायद भी आए हैं, अल्लाह से दुआ के उनसे फायदा उठाने की तौफीक मत फरमाए। आमीन। علم الإنسان ما لم يعلم।